अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना, ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फोन की भी घंटी बजे। अंधेरे में दिल के चराग़े मोहब्बत ये किसने के वादे मौजूद हैं। एक सूरत है कुरान में, सूरह नम्ल। नम्ल के माने आते हैं चींटी। गोया अल्लाह ने कुरान में एक सूरत का नाम ही चींटी रख दिया। उसके अंदर क्या वाकया है? एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का लश्कर कहीं जा रहा था। रास्ते में चींटियों ने कहा, एक चींटी दूसरे चींटियों को मशवरा दे रही है, देखो हजरत सुलेमान का लश्कर आ रहा है, अपनी सुराख में चली जाओ, कहीं ऐसा ना हो बेएहतियाती में वो हमें रौंद दे। कि एक चींटी ने दूसरी चींटियों को मशवरा दिया। ये मशवरा अल्लाह को इतना पसंद आया, इतना पसंद आया, इतना पसंद आया, अल्लाह ने इस वाक़े का जिक्र कुरान में कर दिया। अरे उस सूरत का नाम ही चींटी रख दिया। मुसलमानों, अगर एक चींटी दूसरे चींटी की खरखाही करती है, अल्लाह कुरान में उसका नाम, उसका जिक्र कर देते हैं, उसके नाम से सूरत रख देते हैं। अगर हम इंसान हो करके, अगर हम अशरफुल मखलूकात हो करके, अगर हम ईमान वाला हो करके एक दूसरे की खैरखाही करेंगे, रब हमें वो मकाम देगा, वो मर्तबा देगा जिसका हम तसव्वुर नहीं कर सकते। इसलिए आप हजरात सरकारे दो जहां जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को जिंदा करने वाले हो जाइए। अगर हम चाहते हैं दोबारा हम उभर करके आए, अगर हम चाहते हैं हमारी हुक्मरानी हो जाए, अल्लाह के वास्ते मदारिस का, मकातिब का, दीनी दरसगाहों का, मसाजिद का, कुरान का, इल्म हासिल करने वाले का, मकातिब और मदारिस में पढ़ाने वाले का खुदारा एहतराम करने वाले हो जाइए, इकराम करने वाले हो जाइए। यही अमल आपको इंशाअल्लाह जन्नतुल फिरदौस के अंदर एक आला मकाम दे देगा। शायद हम इकराम को, एहतराम को, अजमत को एक मामूली दर्जा समझें, लेकिन कल कयामत में हम अफसोस करेंगे, कयामत में अफसोस करेंगे, हाय काश हमने मदारिस के नाम, हाय काश हमने मकातिब के नाम अपनी जायदाद को कुर्बान कर देता, हाय काश अपनी जान को कुर्बान कर देता और यहाँ जहन्नम से बच जाता। अल्लाह की तरफ से जवाब आएगा, नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता। बस एक आखिरी बात कह करके मैं आप हजरात से रुखसत हो जाऊंगा। एक वाकया है हजरत बहलोल दाना नामी का, हारून रशीद के जमाने में। एक बड़े इख्तिसार के साथ आप हजरात सुकून के साथ बैठिए। एक मर्तबा हारून रशीद कहीं टहलने के लिए गया। उसने दरिया के किनारे बहलोल दाना नामी को देखा, रेत में मकान बना रहे हैं। हारून रशीद ने सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया। हारून रशीद ने कहा, क्या कर रहे हो? कहने लगे, रेत में मकान बना रहा हूं। फरमाया, क्या करोगे? कहने लगे, जो शख्स मैं बेचूंगा, जो खरीदेगा, मैं अल्लाह से दुआ कर दूंगा, अल्लाह ताला उसे जन्नत में एक महल अता फरमा दे। हारून रशीद कहने लगा, कीमत क्या है? कहने लगे, बस 1 दिरहम। हारून रशीद ने कहा, ये पागल आदमी, एक तो रेत में धूल की तरह बच्चों वाला काम कर रहे हैं और इसका रेट, इसकी कीमत 1 दिरहम। वो मजाक समझ करके आगे चला। जैसे ही पीछे हारून रशीद की बीवी जुबैदा खातून आती है, उसने भी सलाम किया, जवाब दिया गया। पूछा, क्या कर रहे हो? कहने लगे, रेत का मकान बना रहा हूं। क्या करोगे? फरोख्त करूंगा, बेचूंगा। फिर जी दुआ कर दूंगा, अल्लाह ताला उसे जन्नत में आला मकाम अता फरमा दे। कीमत क्या है? 1 दिरहम। हारून रशीद की बीवी जुबैदा ने 1 दिरहम दिया और कहने लगी, लो मेरे लिए दुआ कर दो। यकीनन मेरी माँ बहनों, याद रखो, आज अल्लाह के नाम पर, दीन के नाम पर, मदारिस और मकातिब के नाम पर वो हमारा चंद सिक्का, वो हमारा चंद रुपया, वो हमारे चंद आमाल, वो हमारी अजमतें, वो हमारी इज्जतें यकीनन कल कयामत में काम आएंगी।
ہارون رشید واپس آ کر کے جب محل میں سوتا ہے، خواب میں دیکھتا ہے، جنت کے مناظر کو دیکھتا ہے، جنت کے محلات کو دیکھتا ہے، جنت کی نعمتوں کو دیکھتا ہے، اس کی نظر ایک محل پر پڑتی ہے، سرخ یاقوت کا محل ہے، اس کے دروازے پر اس کی بیوی کا نام لکھا ہوا ہے۔ خواب کے اندر جب اس نے دیکھا، خواب ہی کے اندر سوچا چلو میں جنت کے اندر جب آیا ہوں اپنی بیوی کا محل تو دیکھ لوں۔ جب اس دروازے پر پہنچتا ہے، جس دروازے پر اس کی بیوی کا نام زبیدہ لکھا ہوا ہے، اندر جانا چاہتا ہے، دروازے پر ایک گیٹ کا رکھوالا ایک دربان موجود ہے، وہ اندر جانے سے منع کر دیتا ہے اور دربان کہتا ہے اس کے اندر وہی جا سکتی ہے جس کا نام لکھا ہوا ہے۔ ہارون رشید کی نیند کھل جاتی ہے، اسے وہ واقعہ یاد آ جاتا ہے، بہلول دانا نامی کا واقعہ یاد آ جاتا ہے۔ وہ اپنے کیے ہوئے پر پچھتاتا ہے، لیکن تھا تو بادشاہ، کہنے لگا چلو پھر آج چلتے ہیں، ہو سکتا ہو ملاقات ہو جائے۔ چنانچہ جب اس دریا کے پاس پہنچتا ہے، بہلول دانا نامی کو وہاں پاتا ہے، بہت خوش ہو جاتا ہے، ہمارا کام بن جائے گا۔ چنانچہ اس نے سلام کیا، انہوں نے جواب دیا۔ ہارون رشید نے پوچھا کیا کر رہے ہو؟ کہنے لگے ریت کا مکان بنا رہا ہوں۔ ہارون رشید نے پوچھا کیا کرو گے؟ کہنے لگے جو خریدے گا اللہ سے دعا کر دوں گا جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما دے۔ ہارون رشید نے کہا قیمت کیا ہے؟ اس کی قیمت کیا ہے؟ کہنے لگے پوری دنیا کی بادشاہی، اسے خریدنا چاہتے ہو پوری دنیا کی بادشاہی دینا پڑے گا۔ وہ ہارون رشید حیرت میں، ارے کل اس کی قیمت 1 درہم اور آج اس کی قیمت پوری دنیا کی بادشاہی۔ کہنے لگے جی ہاں، کل کا سودا بن دیکھے تھا اور آج کا سودا دیکھنے کے بعد ہے۔ یاد رکھو مسلمانوں، آج اس دنیا کے اندر ہم نے جنت کو نہیں دیکھا ہے، ہم نے جنت کی نعمتوں کو نہیں دیکھا ہے، ہم نے جنت کے محلات کو نہیں دیکھا ہے، ہم نے جنت کی آسائش کو نہیں دیکھا ہے۔ اس دنیا میں مدارس، مکاتب، دینی کاموں کے اندر پیسہ اگر ہم نے دے دیا، ہم نے اعمال لگا دیا، ہم نے نبی کی سنت کو زندہ کر دیا، اس کو معمولی نہ سمجھیے۔ انہی اعمال کے ذریعے سے کل قیامت میں جنت خریدی جا سکتی ہے، ورنہ یاد رکھیے جب یہ زندگی چلی جائے گی، جب یہ دنیا ختم ہو جائے گی، جب دوسری دنیا شروع ہو جائے گی، جب رب کے سامنے حساب کا دن آئے گا، یاد رکھیے افسوس کرو گے، ہائے کاش آج مال ہوتا سب کچھ لٹا دیتا، کاش جہنم سے بچ جاتا۔ لیکن جواب آئے گا کلا آج نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا۔ اس لیے آپ حضرات سے بڑے ہی عاجزانہ طور پر درخواست کروں گا کہ آپ حضرات نبی کے اخلاق کو، نبی کی سنت کو، مدارس کو، مکاتب کو، دینی درسگاہوں کی عظمت کو اپنے دینوں کے اندر بیٹھائیے۔ یہ دینی مکاتب، یہ دینی درسگاہیں دراصل اس ملک کے اندر یا پوری دنیا کے اندر اسلام کو زندہ کرنے کا ایک بہت بڑا سبب ہے، ایک بہت بڑا ذریعہ ہے۔ لیکن یاد رکھیے کہیں آپ اس گمان میں نہ رہیں، کہیں آپ اس غرور میں نہ رہیں۔ اگر ہم نے دین کو چھوڑ دیا، اگر ہم نے دین کی مدد کرنا چھوڑ دی، ہم نے مکاتب کی مدد کرنا چھوڑ دی، یہ اسلام مٹ جائے گا، یہ دین مٹ جائے گا۔ نہیں نہیں میرے دوستو، یہ ہماری خام خیالی ہوگی۔ ارے اس دین کی حفاظت اللہ ظالموں سے کرائے گا، اس دین کی حفاظت اللہ باغیوں سے کرائے گا۔ اللہ نے اس دین کی خدمت غیروں سے بھی نہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو فخر محسوس کرتے ہوئے، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے دینی مدارس کی، دینی مکاتب کی حفاظت کیجئے، اس کا بندوبست کیجئے اور اس کی نگرانی جس طریقے سے بھی ہو سکے، جو بھی آپ سے تعاون ہو سکے آپ کیجئے۔ آپ کے اس مدرسے کی طرف سے جو جلسہ کیا گیا ہے، ذمہ داروں نے ہمیں بتایا آپ کے مدرسے میں وہ صرفہ کم ہوگا، شاید وہ مکمل نہ ہو۔ اس مدرسے کو زندہ رکھنے کے لیے، اس مدرسے کے اندر دینی تعلیم کو روشن کرنے کے لیے، دینی تعلیم کو فروغ دینے کے لیے ضرورت ہے آپ کے امداد کی، ضرورت ہے آپ کے مال کی۔ آپ حضرات بڑے خوش دلی کے ساتھ،
بڑے خوشدلی کے ساتھ اس میں دیجئے، اس میں دیجئے، اور یہ نہ سوچئے یہ میرا احسان ہے، یہ میرا احسان ہے، یاد رکھیے یہ اللہ کا کرم ہوگا، یہ اللہ کا فضل ہوگا۔ اللہ نے ہمیں دین میں لگایا، اللہ نے ہمارے پیسے کو دین میں لگایا، اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے آپ ان کی امداد کیجئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے اللہ تبارک و تعالیٰ اس اجلاس کو کامیاب فرمائے اور اس ملک کے اندر امن و سکون کو قائم فرمائے اور ہم سب کی زندگیوں کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ فرمائے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی پکی محبت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔